بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس مبارک محفل کے حوالے سے میں آپ کو تقریباً 40 سال قبل کی کیفیت کی طرف لے جانا چاہتا ہوں، جب نزول قرآن حکیم کا 1400 سالہ جشن ہمارے ملک میں منایا جا رہا تھا. یہ جنرل ایوب خان کی حکومت کا دور تھا. قرآن مجید کے نزول کو 1400 برس مکمل ہوئے تھے. اس زمانے میں آپ کو یاد ہوگا، جو میرے ہم عمر ہیں یا میرے آس پاس ہیں انہیں تو یقیناً یاد ہوگا کہ بہت سے جشن منائے جاتے تھے، جشن مہران اور جشن بولان اور کہاں کہاں کے جشن. ان میں رقص و سرود کی محفلیں ہوتی تھیں، گانے بجانے کے پروگرام ہوتے تھے. اسی زمانے میں اس ملک میں جو کچھ دینی مزاج رکھنے والے، ذوق رکھنے والے لوگ تھے، ان کے لیے جشن نزول قرآن بھی طے کیا گیا. اور کیا کیا گیا اس موقع پر؟ قرآت کانفرنس کی گئی، سونے کے تار سے قرآن مجید لکھوایا گیا، جو آج بھی ہمارے ہاں فیصل چوک میں موجود ہے، کئی من وزن. اس وقت مجھے یہ احساس ہوا، میں ابھی لاہور منتقل ہوا ہی تھا اپنی دعوت و تحریک کا آغاز کرنے کے لیے، کہ کیا قرآن مجید اس کام کے لیے نازل ہوا تھا؟ کیا یہ حسن قرآت کے مقابلے اور قرآت کی محفلیں، اور یہ سونے کے تار سے لکھا ہوا قرآن جو محض ایک دیکھنے کی چیز ہے، ظاہر بات ہے کہ پڑھنے کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا. تو اس وقت ذہن منتقل ہوا کہ قرآن مجید کے ضمن میں ہمارے اصل فرائض کیا ہیں، اصل ذمہ داریاں کیا ہیں. چنانچہ میں نے جنوری 1968 میں 2 تقریریں کی تھی جامع مسجد خضرہ اسلام آباد لاہور میں، جن میں اس موضوع پر میں نے خطاب کیا. بعد میں یہ تقریریں اور مقامات پر بھی ہوئیں، پھر یہ پمفلٹ کی شکل میں شائع ہوئیں. 3.5 لاکھ کی تعداد میں اب تک وہ کتابچہ شائع ہو چکا ہے، اردو میں، اس کے علاوہ انگریزی میں، عربی میں، فارسی میں، سندھی میں، ملائے زبان میں، ملائیشیا کے اندر. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کتابچے کو بہت شرف قبول حاصل ہوا. آج میں اسی موضوع کو چاہتا ہوں کہ اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھوں. قرآن مجید کے ہم پر جو حقوق ہیں، پہلے سادہ ترین الفاظ میں سمجھ لیجئے، اصطلاحات جو ہیں ثقیل ہوتی ہیں، بعد میں آ جائیں گی. پہلا حق یہ ہے کہ ہم اسے مانیں جیسے کہ ماننے کا حق ہے. دوسرا حق کیا ہے؟ اسے پڑھیں جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے. تیسرا حق کیا ہے؟ اسے سمجھیں جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے. چوتھا حق کیا ہے؟ اس پر عمل کریں جیسے کہ عمل کرنے کا حق ہے.
اور پانچواں حق یہ ہے کہ اسے دنیا میں پھیلائیں جیسا کہ اس کو پھیلانے کا حق ہے. اب ذرا ایک ایک کر کے میں ان کے بارے میں آپ سے مختصر گفتگو کروں گا. ہم مانیں قرآن کو جیسے کہ ماننے کا حق ہے, اس کے لیے اصطلاح ہے ایمان, ماننا ایمان. لیکن اس ایمان کے دو درجے ہیں, ایک ہے ایمان باللسان, تصدیق باللسان, اقرار باللسان, ایک ہے تصدیق بالقلب, دل میں یقین کی کیفیت پیدا ہونا. اب ظاہر بات ہے کہ ہم زبان سے مانتے ہیں کہ قرآن اللہ کا کلام ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا, اور یہ بعین ہی جو کا تو موجود ہے, محفوظ ہے. یہ ماننا ہمارا, اس سے اسلام کا تقاضا پورا ہو جاتا ہے کہ ہم نے اس کو تسلیم کیا, اس کو مانا, یہ ایمان ہمارا قانونی ایمان اس طریقے سے پورا ہو گیا. لیکن اصل ایمان اس وقت ہوگا جب دل میں یقین پیدا ہو جائے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. یہ دل میں یقین کا پیدا ہو جانا آسان کام نہیں ہے, اور جب تک یہ پیدا نہیں ہوتا ہم قرآن کے دوسرے حقوق ادا کر ہی نہیں سکتے. پڑھنے میں وقت کاہے کو لگائیں گے, پڑھ بھی لیں گے تو سمجھنے کی ضرورت نہیں, جو آج ہمارا حال ہے. اول تو وہ لوگ بھی اب بہت کم رہ گئے, ایک زمانہ یہ تھا کہ صبح کے وقت آپ اگر مسلمانوں کے محلوں گلیوں میں چلتے تھے تو ہر گھر سے آواز آ رہی ہوتی تھی تلاوت قرآن کی. اب وہ دور ختم ہو چکا. قرآن مجید کا پڑھنا, لیکن وہ ناظرہ صرف پڑھ لینا جو ہے وہ تو کفایت نہیں کرے گا, اس کا سمجھنا, اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی, مشقت کرنی پڑے گی. یہ محنت اور مشقت تو آدمی اسی وقت کرے گا جب یقین ہو جائے کہ یہ اللہ کا کلام. اسی لیے میں نے آپ کو جو ابتدا میں آیات سنائی ہیں, الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا. یہ رحمان کی رحمانیت کا مظہر اتم ہے کہ اس نے, اللہ تعالی نے اپنے بندوں کے لیے یہ قرآن نازل کیا. الرحمن علم القرآن, خلق الانسان, انسان کو پیدا کیا, علمہ البیان, اسے بیان کی صلاحیت عطا کی. اب یہ چار آیتیں ہیں, اس وقت میں ان کے بارے میں تفصیل سے کچھ عرض نہیں کر سکتا, صرف اس نقطے پر دوبارہ زور دوں گا کہ اللہ تعالیٰ کا جو اسم گرامی الرحمن ہے, جس میں کہ رحمت کا, رحمت خداوندی کی ایسی شان سامنے آتی ہے کہ جیسے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, اس شان رحمانیت کا مظہر اتم قرآن حکیم ہے. دوسری, میں نے آپ کو دو آیتیں سنائی سورہ یونس کی, یا ایھا الناس, اے لوگو, قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی و رحمۃ للمؤمنین. دیکھو تمہارے پاس آ چکی ہے نصیحت, موعظۃ تمہارے رب کی طرف سے, اور جو تمہارے سینوں کے روگ ہیں ان کا علاج, ان کی شفا, اور ہدایت اور رحمت اہل ایمان کے حق میں. قل بفضل اللہ وبرحمتہ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ یہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کا مظہر ہے کہ یہ قرآن نازل ہوا. فبذلک فلیفرحوا, تو اس پر خوشیاں منائیں کہ اللہ نے اتنا بڑا کرم فرمایا, اپنا کلام ہمیں عطا کر دیا اور اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا. ہوا خیر مما یجمعون, یہ قرآن ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں, مال جمع کرتے ہیں, دولت جمع کرتے ہیں, جائیداد بناتے ہیں, یا اور جو مختلف بھی ہماری اس وقت کی جو بھی دلچسپیاں ہیں جس پہ ہم لگے ہوئے ہیں, ہم اتن لگے ہوئے ہیں, دن رات لگے ہوئے. اگر ہم جان لیں کہ اس قرآن کی عظمت کیا ہے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ سب سے زیادہ قیمتی شے ہے آسمان کے نیچے, زمین کے اوپر, اس سے زیادہ قیمتی شے اور کوئی نہیں ہے. ہوا خیر مما یجمعون, جو کچھ یہ جمع کرتے ہیں ان سے کہیں بہتر, کہیں وقی, کہیں قیمتی شے یہ قرآن ہے. لیکن یہ کیفیت ہمارے اندر کب پیدا ہوگی؟ جبکہ ہمیں یقین ہو جائے. اور میں آپ کو دعوت دوں گا, ایک سیلف سینسر جسے ہم کہتے ہیں, سیلف کرٹیسزم جسے کہتے ہیں, ہم اپنے اپنے گریبانوں میں جھانک کر دیکھیں کیا واقعی ہمیں یقین ہے. اگر یقین ہے تو پھر اس کے ساتھ ہمارا طرز عمل کیا ہے؟ کیا ہمیں پڑھتے ہیں اسے جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے؟ کیا سمجھتے ہیں
جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے، کیا اس پر عمل کرتے ہیں جیسے کہ عمل کرنے کا حق ہے، کیا اسے پھیلا رہے ہیں دنیا میں جیسے کہ پھیلانے کا حق ہے، اور اگر ہم یہ نہیں کر رہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ہم زبان سے تو کہہ رہے ہیں، اقرار باللسان تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں حاصل ہے اور اسی کی بنیاد پر ہم مسلمان ہیں، لیکن یقین قلبی کی نعمت سے ہم محروم ہیں۔ تو میں اس وقت دعا ہی کر سکتا ہوں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی، قرآن مجید کے منزل من اللہ کلام ہونے پر یقین عطا فرمائے، اس لیے کہ بعد کے جو حقوق ہیں وہ سب اسی کے اوپر جو ہے ان کا دار و مدار ہے۔ اب آئیے نمبر دو، اسے پڑھیں جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے۔ قرآن مجید کے پڑھنے کے ضمن میں پہلی بات یہ کہ اس کی تجوید صحیح ہونی چاہیے، مخارج صحیح ہوں، ہمیں معلوم ہو قاف اور کاف میں کیا فرق ہے، عین اور حمزہ میں کیا فرق ہے، ہا اور ہا چھوٹی ہے ان میں کیا فرق ہے۔ تو قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھنا، تجوید کے ساتھ اس کی تلاوت کرنا یہ ضروری ہے۔ پھر یہ ہے کہ اسے اپنا روزانہ کا معمول بنانا، چنانچہ ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا تو معاملہ یہاں تک تھا کہ بہت سے صحابہ ہر ہفتے ایک مرتبہ قرآن ختم کرتے تھے، ان میں سر فہرست حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، ہر ہفتے قرآن مجید ختم کرنا یہ ان کے معمولات میں شامل تھا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید کی آپ سات منزلیں آپ دیکھتے ہیں۔ یہ سات منزلیں کیوں تھیں؟ یہ سات منزلیں اسی اعتبار سے کہ ایک منزل روزانہ کی تلاوت کر کے ہر ہفتے میں قرآن مجید ختم کر لیا جائے۔ وہ تو بعد میں جب ہمارے اندر زوال پیدا ہو گیا اور وہ ذوق یقین میں کمی آ گئی تو اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ پھر ہر مہینے ایک مرتبہ ختم کرنے کے لیے 30 پاروں میں تقسیم کیا گیا، لیکن یہ 30 پاروں کا وجود دور صحابہ میں نہیں تھا، یہ بعد کی پیداوار ہے۔ دور صحابہ میں جو سورتیں ہیں وہ تھیں، اور سورتیں جو ہیں وہ منزلوں میں وہ منقسم تھیں، تو یہ 7 منزلیں اس لیے تھیں کہ روزانہ ایک منزل کی تلاوت کر کے ہر ہفتے میں قرآن ختم کر لیا جائے۔ اسی کا ایک حق یہ بھی ہے کہ اس قرآن مجید کے پڑھنے کا بہترین وقت وہ رات کی نماز ہے، تہجد کی نماز۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اب ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے لازم ہے کہ کچھ نہ کچھ قرآن یاد کریں، قرآن مجید کا یاد کرنا تو ایک تو حص یہ ہے، ایک حص یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کو کچھ نہ کچھ قرآن یاد ہونا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ جتنا قرآن مجھے یاد ہے وہی میری اصل دولت ہے، اور یہ قرآن پھر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو رات کو تہجد کی نماز میں کھڑے ہو کر ترتیل کے انداز میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھا جائے۔ تو یہ ہے قرآن مجید کے پڑھنے کا معاملہ کہ اسے پڑھا جائے جیسا کہ پڑھنے کا حق ہے۔ تیسری بات آئی ہے، اس کو سمجھا جائے جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے۔ اس کے دو رتبے مرحلے جو بھی آپ کہیں، پہلا ہے جس کو قرآن کہتا ہے تذکر بالقرآن، قرآن سے نصیحت اخذ کر لینا، قرآن جو ہدایت دیتا ہے وہ حاصل کر لینا۔ اس کے لیے قرآن مجید میں سورہ قبر میں 4 مرتبہ فرمایا گیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ نصیحت اخذ کرنے کے لیے، ہدایت اخذ کرنے کے لیے ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے، تو ہے کوئی تم میں سے کہ جو اس سے ذکر حاصل کرنا چاہے؟ قرآن اس اعتبار سے دنیا کی آسان ترین کتاب ہے، لیکن ایک شرط ہے، چھوٹی سی شرط، اس کو اس کی اپنی زبان میں پڑھا جائے۔ قرآن مجید نازل ہوا عربی میں نازل ہوا اور عرب ہی پہلے مخاطب تھے، لہذا ان کے لیے تو بہت آسان کام تھا، حضور کی زبان مبارک سے قرآن ادا ہو رہا ہے اور ان کے قلوب پر اور ان کے اذہان میں اترتا چلا جا رہا ہے، انہیں کسی دقت کا سامنا نہیں تھا کہ پہلے وہ عربی سیکھیں، عربی گرامر پڑھیں اور پھر قرآن مجید کو سمجھیں۔ لیکن یہ جو تذکر بالقرآن ہے، قرآن مجید سے نصیحت اخذ کرنا، ایک ہے قرآن مجید پڑھ کر صرف ثواب حاصل کر لینا، میں اس کی بات تو ختم کر چکا،
وہ تو جو تھا پڑھنا جیسا کہ پڑھنے کا حق ہے اس میں بیان ہو چکا، یقیناً تلاوت سے ثواب حاصل ہوتا ہے، اور آپ ظاہر بات ہے کہ اپنا وقت لگاتے ہیں، وضو کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، قبلہ روح رخ ہو کر بیٹھتے ہیں، پھر قرآن مجید کو پوری اس کی تعظیم کرتے ہوئے کھولتے ہیں اور پھر قرآن پڑھتے ہیں، تو آپ کی یہ محنت اور آپ کا جو وقت لگا ہے یہ اللہ تعالیٰ جو اس کا ثواب دے گا. لیکن ایک ہے تذکر بالقرآن، قرآن سے نصیحت اخذ کرنا، ہدایت اخذ کرنا، وہ صرف پڑھنے سے تو حاصل نہیں ہوگی جب تک کہ آپ اسے سمجھے نا. اور اس کی پہلی منزل یہ ہے کہ آپ اتنی عربی ضرور سیکھ لیں کہ آپ قرآن مجید کو تواتر کے ساتھ پڑھتے چلے جائیں اور اس کا ذکر، اس کی ہدایت آپ کے دل اور دماغ میں اترتی چلی جائے. اس کے بغیر تذکر حاصل نہیں ہو سکتا. ثواب حاصل ہو جائے گا، میں پھر عرض کر رہا ہوں، کہیں میری بات کو آپ غلط سمجھیں. کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بغیر سمجھے پڑھنے سے کوئی ثواب بھی نہیں ہوتا. نہیں، میں اس کا قائل نہیں ہوں. اس کے پڑھنے سے، اس کی تلاوت، محض تلاوت سے بھی ثواب حاصل ہوتا ہے، اگرچہ اس میں ایک نقطہ ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کو اس سے کچھ اخذ کرنی، ہدایت اخذ کرنی ہے، نصیحت اخذ کرنی ہے، تو میرے نزدیک، میری بات غور سے سن لیجئے، ہر پڑھے لکھے مسلمان کا فرض ہے کہ وہ اتنی عربی سیکھے کہ قرآن مجید کو اپنی آنکھ سے پڑھ سکے. ترجمے سے پڑھنے میں وہ تاثیر نہیں ہوتی. آپ جو ہے ترجمے سے اگر پڑھیں گے تو گویا کہ آپ مترجم کی آنکھ سے پڑھ رہے ہیں. یہ تو اپنی آنکھ سے پڑھنا تو تبھی ہوگا جبکہ آپ عربی زبان سے واقف ہوں اور قرآن کے اور آپ کے درمیان ترجمہ حائل نہ ہو. بلکہ قرآن، جسے اقبال کہتا ہے، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، براہ راست دل پر نازل ہونا چاہیے، اور اس کے لیے اتنی عربی سیکھنا میرے نزدیک فرض. غور کیجئے، آپ نے ایم اے کیا ہے، بی اے کیا ہے، ایم بی اے کیا ہے، اور تعلیم حاصل کی ہے، ڈاکٹری پڑھی ہے، انجینئرنگ، اور عربی اتنی نہ سیکھ سکے کہ قرآن مجید کو پڑھ سکے، کیا جواب دیں گے اللہ کے ہاں؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہونی ہے، قیامت پر ہمارا یقین ہے، یوم یقون الناس لرب العالمین، ہمیں حاضر ہونا ہے، جواب دہی کرنی ہے. تم نے میرے کتاب کی کیا قدر کی؟ تم نے اس کے لیے اتنی محنت بھی نہ کی؟ تم نے انگریزی اتنی پڑھی کہ انگریزوں کو پڑھا دو؟ بے شمار ہندوستانی اور پاکستانی مسلمان، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، انگلینڈ میں سکولوں کے اندر پڑھا رہے ہیں، انگریزی پڑھا رہے ہیں، لیکن تم اتنی عربی نہ سیکھ سکے، حالانکہ تمہاری اپنی زبان اردو جو ہے اس کا ایک جملہ آپ نہ بول سکتے ہیں نہ لکھ سکتے ہیں جس میں عربی کا لفظ نہ آئے. جملہ عربی کا لفظ ہے، لفظ عربی کا لفظ ہے. تو یہ تو ہماری زبان کے اندر جو ہے رچی بسی زبان ہے، پھر اس کو تم نے نہیں سیکھا، تو ہمارے کلام کی کیا قدر کی تم نے؟ اس کا جواب جو ہے آج ہی سوچ لیجئے. یہ گھڑی محشر کی ہے، تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل کوئی اگر دفتر میں ہے، اپنے آپ کو امیجن کیجئے، تصور کیجئے کہ اللہ کے حضور میں کھڑے ہیں اور وہاں سوال ہو رہا ہے کہ تم نے میری کتاب، جسے میں نے اپنی رحمانیت کا مظہر قرار دیا، جس کے بارے میں کہا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، تم نے اس کی کیا قدر کی؟ تو یہ ہے تذکر بالقرآن، جو آسان ہے لیکن اس کے لیے بھی عربی زبان کا اتنا فہم ضروری ہے کہ وہ براہ راست آپ اسے پڑھیں اور اس کا ذہن، اس کا فکر، اس کی سوچ، اس کی ہدایت آپ کے قلب اور ذہن میں اترتی چلی جائے. اس سے آگے کا معاملہ ہے تدبر قرآن. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. تدبر قرآن کی شرائط جو ہیں وہ بڑی کڑی ہیں. گہرائی میں اترنا، قرآن مجید کی گہرائیوں میں غوطہ زنی، جسے اقبال کہتا ہے کہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان. اس کو میں ایک سادہ سی مثال سے سمجھایا کرتا ہوں. دیکھیے، سمندر میں اگر کوئی آئل ٹینکر جو ہے وہ ٹوٹ جائے، حادثہ ہو جائے، لیک کر جائے، تو تیل جو ہے اس سے اتر نکل کر سمندر کی سطح پر رہتا ہے، وہ تیل نیچے نہیں جاتا. اب آپ کو معلوم ہے اوپر تو وہ تیل کی سطح ہے، اس کی ایک لیئر ہے، اور نیچے آپ کو معلوم ہے بہت میلوں جو ہے گہرا پانی ہے. بالکل یہ معاملہ ہے کہ قرآن سے تذکر اخذ کر لینا تو ایسے ہے جیسے سمندر کی سطح کے اوپر وہ تیل ہے. بہت آسان کام ہے.
لیکن قرآن کے علم و حکمت کی گہرائیوں میں اترنا وہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے موتی حاصل کرنے کے لیے غوطہ زنی کرنی پڑتی ہے اور سمندر کی تہ سے جا کر موتی حاصل کیے جاتے ہیں. یہ تدبر قرآن ہے جس کے اعتبار سے میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہ فرماتے ہیں میں نے صرف سورہ بقرہ 8 سال میں ختم کی. تب آپ غور کیجئے عربی ان کی اپنی زبان اور شان نزول وہ تو ان کے سامنے نازل ہوا ہے, اس پورے ماحول کا وہ جز تھے. معلوم ہوا قرآن مجید کے گہرائیوں میں اترنا اور ان گہرائیوں تک رسائی حاصل کرنا آسان کام نہیں. اٹس اے لائف لانگ پروسیس. اور اس کا اصل کام کیا ہے آج کے دور میں دیکھیے, قرآن جس زمانے میں نازل ہوا ابھی تمدن بہت سادہ تھا, ابھی کوئی بہت پیچیدگیاں نہیں تھیں, ابھی انسان کا اجتماعی نظام وہ اتنا گمبھیر نہیں ہوا تھا جتنا آج ہو گیا ہے. آج معاشیات کی پیچیدگیاں ہیں, آج کا بینکنگ کا نظام ہے, آج آپ کو معلوم ہے کہ اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں, انشورنس کا معاملہ چلا آ رہا, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ غور و فکر تقاضا کرتی ہیں. تو قرآن مجید نے جو اپنے دور جس وقت یہ نازل ہوا ہے اس وقت کے لیے جو ہدایت ضروری تھی وہ تو سطح پر رکھ دی ہے تاکہ آسانی سے انسان حاصل کر لے. اس لیے کہ عرب آپ کو معلوم ہے کوئی فلسفی لوگ تو تھے نہیں, ان میں تو پڑھے لکھے لوگ بھی نہ ہونے کے برابر تھے, ان کا تو لقب ہی امیین ہے, ان پڑھ لوگ. اس اعتبار سے قرآن مجید نے اپنی بات سادہ رکھی ہے, بہت آسان رکھی ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. لیکن یہی قرآن ہے جس میں ہمیشہ کے لیے ہدایت ہے, تا قیام قیامت انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اب دور جو آنے والے ہیں بڑے بڑے فلسفی بھی آئیں گے, بڑے بڑے جو دانشور آئیں گے, بڑے بڑے پولیٹیکل سائنٹسٹ آئیں گے, بڑے بڑے اکانومسٹ آئیں گے, بڑے بڑے سوشولوجسٹ آئیں گے, ان کی ہدایت کا سامان کہاں ہے؟ ان کی ہدایت کا سامان بھی اسی قرآن میں ہے, لیکن ان کے لیے جو ہدایت درکار ہے اس کے لیے گہرائی میں جانا پڑے گا, تدبر قرآن کرنا ہوگا. اس کے لیے صرف سطحی طور پر اتنی عربی پڑھ لینا کافی نہیں ہوگا کہ جس سے تذکر حاصل ہو جائے, بلکہ اس کی گہرائی میں غور و فکر کرنے کے لیے نہ صرف یہ کہ عربی زبان بھی گہرائی میں جا کر وہ زبان جو اس دور کی زبان تھی جسے ہم دور جاہلی کہتے ہیں, اس دور کی زبان میں قرآن نازل ہوا ہے اس کا علم حاصل ہو, اور پھر یہ کہ جدید دور کا بھی علم حاصل ہو کہ ہمیں معلوم ہو کہ آج کے مسائل کیا ہیں. پہلے اس کا ادراک ہوگا, شعور ہوگا, ان مسائل کو آج انسان کیسے حل کر رہا ہے, اس میں کہاں درستی ہے کہاں غلط ہے, اس کو قرآن کے حوالے سے پہچاننا اور چھانٹ دینا, اور پھر قرآن سے ہدایت اخذ کر کے زندگی کے ہر گوشے کے لیے ہدایت لے کر آنا اور رہنمائی جو ہے اسے پیش کرنا, یہ تدبر قرآن کا مقصد ہوگا. اس کے لیے تو ضروری ہوگا کہ لوگ, جوان ہمت لوگ, با ہمت لوگ, نوجوان. دور صحابہ میں ہمیں یہ روایت ملتی ہے کہ سب صحابہ کہتے ہیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب 10 آیتیں پڑھ لیتے تھے تو اس وقت تک آگے نہیں بڑھتے تھے جب تک کہ اس کے پورے علم اور عمل کو اپنے اندر سمو نہ لے. ان 10 آیتوں کا پورا علم اور ان 10 آیتوں پر عمل پورا ہم اپنی شخصیت کے اندر جب تک شامل نہ کر لیں آگے نہیں بڑھتے تھے. تو حفظ قرآن کا مطلب جو ہے دور نبوی میں یا دور صحابہ میں وہ صرف قرآن مجید کے متن کو یاد کر لینا نہیں تھا, قرآن مجید کے الفاظ حافظے میں محفوظ ہو جائیں, قرآن مجید کا فکر, اس کی سوچ, اس کی ہدایت وہ ذہن انسانی میں آ جائے, اور قرآن مجید کی تعلیمات انسان کی سیرت اور شخصیت اور کردار کے اندر جو ہے وہ سرایت کر جائیں, تب وہ گویا کہ حفظ قرآن کا تقاضا پورا ہوا. اور اسی حوالے سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی بہت عمدہ قول ہے. آپ سے کہا گیا, کچھ جو تابعی حضرات تھے, اب آپ سوچئے تابعی حضرات جو صحابہ کرام کو تو دیکھا ہے, انہوں نے حضور کو نہیں دیکھا, ابھی سمجھئے حضور کے انتقال کو چند ہی سال ہوئے, تو کتنی حسرت ان کے دلوں میں ہوگی کہ کاش اگر ہم اس سے پہلے پیدا ہوئے ہوتے تو حضور کی صحبت سے فیضیاب ہوتے. تو اب انہوں نے اسی حسرت کا ایک اظہار کرنے کے لیے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس حاضر ہو کر یہ فرمائش کی کہ ہمیں کچھ سیرت نبی سنائیے. حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کر دیا پلٹ کر,
الستم تقرؤون القرآن، کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ ام المومنین، ہم نے تو آپ سے سیرت کا کی فرمائش کی ہے، قرآن تو ہم پڑھتے ہیں. فرمایا کانا خلقہ القرآن، حضور کی سیرت قرآن ہی تو تھی، قرآن مجید ہی مجسم ہو گیا تھا شخصیت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمن میں، کہ جو قرآن مجید کی تعلیم ہے وہ آپ کی پورے رگ و ریشے کے اندر سرایت کیے ہوئے تھے. تو اس معنی میں تدبر قرآن، اور یہی میں ذرا وہ نقطہ جو میں نے کہا تو میں بعد میں عرض کروں گا، میرے اس کتاب کے میں ابتدا میں ذرا جذباتی انداز میں ایک جملہ یہ لکھا ہوا تھا کہ بغیر سمجھے قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن علامہ محمد یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، کراچی میں بہت بڑا مدرسہ بن نوری ٹاؤن انہی کے نام سے مشہور ہوا. یہ سن 70 کی بات ہے، 1970، آپ سمجھیے کہ 37 برس پہلے کی بات سنا رہا ہوں. تو میں نے پورا رمضان مبارک جو ہے مسجد نبوی میں گزارا تھا، اور آخری عشرے میں مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ بھی وہاں تشریف لے آئے، وہاں پر وہ اعتکاف کے لیے. میں نے یہ کتاب چاہ ان کی خدمت میں پیش کیا، یہ چھپ چکا تھا اس وقت. میں نے کہا میں اسے بڑی تعداد میں شائع کرنا چاہتا ہوں، ذرا ایک نظر آپ دیکھ لیں کہ اس میں کوئی غلطی ہو تو آپ مجھے نشاندہی فرما دیں، میں درست کر دیتا. انہوں نے حالت اعتکاف میں وہ کتابچہ پڑھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس میں مجھے کوئی شے غلط نظر نہیں آئی، سوائے ایک جگہ میں نے اصلاح کر دی ہے. اب وہ اصلاح کیا تھی ذرا سوچئے، یہ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں. میں نے جہاں یہ لکھا تھا کہ جو شخص پڑھا لکھا ہونے کے باوجود، ایک تو وہ ہے وہ جاہل ہے بیچارہ، وہ کسان ہے، وہ دیہاتی ہے، کچھ پڑھا ہی نہیں ہے، پھر یہ کہ اب وہ اس عمر کو پہنچ گیا ہے کہ پڑھنا لکھنا سیکھ نہیں سکتا، اس کا معاملہ تو اور ہے. وہ بغیر سمجھے قرآن پڑھے تو ثواب ملے گا، بلکہ یہاں تک میں نے لکھا تھا اگر قرآن مجید ناظرہ بھی نہیں پڑھ سکتا، وہ کھول کر بیٹھ جائے اور روتا ہوا وہ قرآن مجید کے حروف پر انگلی پھیرتا چلا جائے، تو اس سے ثواب تب بھی ملے گا کہ اس نے اپنا وقت لگایا ہے اور حسرت کے ساتھ کہ اللہ میں تیرے اس کلام کو پڑھنے کی اہلیت نہیں رکھتا، تو اسے ثواب ملے گا. لیکن جن لوگوں نے تعلیم اعلیٰ حاصل کی وہ اگر قرآن بغیر سمجھے پڑھیں گے تو انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی ثواب نہیں ہوگا. مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یوں نہ کہو، یوں کہو کہ ان کے تلاوت کے ثواب سے ہو سکتا ہے کہ نہ سمجھنے کا عذاب بڑھ جائے. یعنی یہ دونوں چیزوں کو سپلٹ کر دیا، ایک ہے تلاوت، وہ تلاوت اگر کر رہے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، تلاوت کا ثواب تو ملے گا، لیکن پڑھے لکھے ہونے کے باوجود قرآن کو نہیں سمجھ رہا، یہ جرم جو ہے اس کی سزا بڑھ جائے گی. یہ انہوں نے اس کے اندر ترمیم کی، اور میرے نزدیک جو میں کہنا چاہتا تھا اس سے کہیں زیادہ بات واضح ہو کر سامنے آ گئی. اب آئیے چوتھی بات، قرآن پر عمل کرنا. ظاہر بات ہے قرآن کے ماننے کا تقاضا یہی ہے، پڑھنا اسی لیے ہے، سمجھنا اسی لیے کہ عمل کریں. اگر عمل نہیں کریں گے تو گویا کہ قرآن پر ہمارا کوئی ایمان نہیں. حضور کی حدیث سنا دیتا ہوں آپ کو، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جس شخص نے قرآن کی حرام کردہ کسی شے کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں. بالکل واضح بات ہے، منطقی بات ہے، دو اور دو چار کی طرح کی بات ہے. قرآن کو اللہ کا کلام مانتے ہو اور پھر اس کے حکم پر نہیں چلتے، یا یہ کہ ایک اور شکل بھی ہے، اس کے بعد احکام کو مانتے ہو بعض کو نہیں مانتے. نمازیں تو پڑھتے ہو اور تم حج بھی کراتے ہو، عمرے بھی کراتے ہو، سودی کاروبار نہیں چھوڑتے. یہ تمہارا طرز عمل جو ہے، اس کو سورہ بقرہ میں فرمایا گیا، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. نماز کا حکم بھی ہماری کتاب کا، ہماری قرآن کا ہے، اور سود کی حرمت جو ہے وہ بھی ہماری کتاب میں، ہمارے قرآن میں آئی ہے. تو کیا تم ایک حصے کو مانتے اور ایک کو نہیں مانتے؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے لرزہ طاری ہوتا ہے. تو جو کوئی بھی تم میں سے یہ حرکت کرے گا کہ ایک حصے کو مانا ایک کو نہیں مانا، ایک پر عمل ہے اور ایک کو پاؤں تلے رون دیا ہے، اس کی اس کے سوا کوئی سزا نہیں ہے کہ دنیا میں ذلیل و خوار کر دیے جائے اور قیامت کے دن شدید ترین عذاب میں جھونک دیے جائے. نوٹ کیجیے، اشد العذاب. اشد کا لفظ اردو میں بھی آپ بولتے ہیں، اشد، شدید ترین.
اشد العذاب وما اللہ بغافل عما تعملون، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے غافل نہیں ہے. اس عمل بالقرآن کے بھی دو پہلو ہیں. اس کے لیے میں اصل میں آپ کو ان اصطلاحات قرآن سے ذرا مانوس کر دینا چاہتا ہوں. حکم بالقرآن اور اقامت ما انزل من اللہ، یہ دو اصطلاحات ہیں. حکم بالقرآن، قرآن کے ذریعے سے فیصلہ کرنا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، قرآن کے حوالے سے فیصلہ کرنا، اپنی جو رائے بنانی ہو قرآن کے ذریعے سے بنانا. اس کے لیے سورہ مائدہ میں ایک ہی رکوع میں تین فتوے اللہ کے آئے ہیں، ذرا نوٹ کر لیجئے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. ساتواں رکوع سورہ مائدہ کا، یہ تین دفعہ یہ بات آ گئی. جو لوگ اللہ کی اتاری ہوئی شریعت اور اللہ کی اتاری ہوئی ہدایت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے، وہی تو کافر ہیں، وہی تو مشرک ہیں، ظالم ہیں. اور ظالم قرآن مجید کی اصطلاح میں مشرک کے لیے آتا، ان الشرک لظلم عظیم. اور وہی تو فاسق ہیں، وہ تو اللہ کے باغی ہیں. اب اس اعتبار سے غور کیجئے، آج امت مسلمہ اللہ کی نگاہوں میں کیا ہے. ابھی میں نے جو آیت آپ کو سنائی تھی سورہ بقرہ کی، کہ ہم دنیا میں ذلیل و خوار کر دیتے، تو آج دنیا میں ذلیل و خوار ہم ہیں کہ نہیں؟ آج کیا ہے، آج عزت ہمارے پاس ہے یا امریکہ کے پاس ہے؟ آج کس کا غلغلہ ہے، کس کے پاس طاقت ہے؟ ہم تو آپ کو معلوم ہے دنیا کے اندر جو اس وقت وہ سمجھے جاتے ہیں کہ بہت ہی کمزور قوم، بہت ہی ذلیل قوم، جو لوگ جو ہے اپنے معاملات درست نہیں چلا سکتے. اور آج ہمارا حال کیا ہے، ہمارے سارے وسائل پر دوسروں کا قبضہ ہے اور ہماری پالیسیاں جو ہیں باہر بنتی ہیں، یہ ہمارا حال ہے. اور اس یہاں جو میں نے ابھی عرض کیا ہے کہ یہ فتوے، من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون اولئك هم الكافرون اولئك هم الظالمون، آج اس کے اوپر آپ دیکھیے کتنے ممالک ہیں جس میں کہ قرآن مجید کی شریعت نافذ نہیں. آپ کو معلوم ہے کہ یہ پوری دنیا میں کچھ جزوی طور پر کچھ احکام، کچھ قرآنی سزائیں سعودی عرب میں نافذ ہیں، کچھ احکام وہ ایران کے اندر نافذ ہیں، باقی تو یہ کہ پوری دنیا میں مسلمان جو ہیں، ڈیڑھ عرب سے زیادہ مسلمان، وہ ان فتووں کی زد میں ہیں کہ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. یہ ہماری حالت ہے. دوسری اصطلاح جو ہے وہ ہے اقامت ما انزل من اللہ. ایک تو ہے احکام جو دیے گئے ہیں، یوں کرو، چور کا ہاتھ کاٹو، زانی اگر شادی شدہ ہے جو سنت رسول سے ثابت ہے کہ اسے رجم کرو، غیر شادی شدہ ہے تو اس کو سوکوڑے لگاؤ، وغیرہ وغیرہ احکام ہیں، نماز پڑھو، روزہ رکھو، زکوٰۃ ادا کرو. ایک ہے پورا نظام، وہ جو میں نے کہا تھا کہ آج کی دنیا میں اجتماعی نظام کتنا پیچیدہ ہو چکا ہے اور اس اجتماعی نظام کی گرفت کتنی ہو چکی ہے، افراد کی آزادی تو بڑی محدود ہو کر رہ گئی. پورا ایک نظام ہوتا ہے، اب وہ نظام ہی کے تحت طے ہوتا ہے کہ تعلیم کا نظام کیا ہوگا، آپ کیا کریں گے، اپنے بچوں کو جو ہے کسی غار میں تو نہیں رکھ سکتے، آپ انہیں مدرسوں میں بھیجیں گے، ان مدرسوں میں کیا پڑھایا جائے گا وہ وہاں طے ہوگا، اوپر نظام، وہ نظام بنے گا، اس کے لیے امریکہ سے ہدایات آئیں گی. تو نظام کا معاملہ ہے، نظام، اب دولت کا نظام جو ہے وہ صحیح نہیں ہے تو کیا نتیجہ نکلتا ہے کہ ایک طرف پاورٹی لائن سے نیچے لوگ ہیں اور ایک طرف جن کے پاس دولت کے انبار ہیں. یہ ساری تفریق میں کیوں ہو رہی ہے کہ وہ نظام عدل جو اللہ نے دیا تھا، جو اس کے رسول نے قائم کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، جو دور خلافت راشدہ میں قائم رہا تھا، وہ نظام ہم نے قائم نہیں کیا. اس نظام کو قائم کرنا یہ ہے اقامت ما انزل من اللہ، قائم کرنا اس کا جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے اللہ کی طرف سے. یہ قیام ایسے ہی ہے جیسے ہم کہتے ہیں اقیم الصلاۃ، ایک ہے نماز پڑھنا، ایک ہے اقامت الصلاۃ، نماز کا نظام قائم کرنا. اسی طرح دین کا نظام قائم کرنا، ہمارا سیاسی نظام جو ہے وہ دین کے تابع ہو، ہمارا معاشی نظام دین کے تابع ہو، ہمارا سماجی نظام جس کے بخیے ادھیڑنے پر آج مغرب تلا ہوا ہے اور این جی اوز کو جو بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز دیے جا رہے ہیں
کہ شرم و حیا کا معاملہ جو ہے ابھی اس مسلمان قوم کے اندر عصمت و عفت کے کچھ نظریات ہیں، کچھ تصورات ہیں، کچھ شرم و حیا کی کچھ اقدار ہیں، کچھ خاندانی نظام کا کوئی نہ کوئی نقشہ قائم ہے، ختم کرو ان سب کو تاکہ جیسے ہم ہو گئے ویسے یہ بھی بن جائے، جیسے ہمارا خاندانی نظام ختم ہو چکا ہے، جیسے ہمارے ہاں اب عصمت و عفت نامی کوئی شے نہیں ہے، زنا تو وہاں کوئی جرم ہے ہی نہیں، سرے سے جرم نہیں ہے، عورت کی آزادی، یہ گویا کہ ویمن لب، عورت کو آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنا جسم بیچے، آپ کون ہوتے ہیں راستے میں رکاوٹ ڈالنے والے، اور یہ معاملہ طے ہو چکا ہے یونائٹڈ نیشنز اسمبلی بیجنگ پلس فائیو کانفرنس جو ہوئی تھی نیو یارک میں، جو جنرل اسمبلی تھی یونائٹڈ نیشنز کی، اس کے تحت طے کیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال میں آپ کو بتا رہا تھا، اس نظام کو قائم کرنا، اس کے لیے وہ جو سورہ فتح کی آخری آیات هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وہی اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، الہدا قرآن، و دین حق، اور وہ نظام اجتماعی جو حق پر مبنی ہے، عدل پر مبنی ہے، تاکہ اسے غالب کریں پورے کے پورے نظام پر۔ چنانچہ سیرت النبی کا یہی تو حاصل ہے، 23 برس کی محنت و مشقت کا نتیجہ کیا تھا، اور کون سی تکلیف آپ نے نہیں جھیلی، آپ غور کیجیے، آپ کے ساتھ کیسی کیسی سختیاں پیش آئیں، آپ کے صحابہ نے کیسی کیسی سختیاں اٹھائی، کس لیے؟ تاکہ اللہ کے دین کے نظام کو قائم کریں، ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ اور بالآخر وہ وقت آیا، سینکڑوں صحابہ کو جامع شہادت نوش کرنا پڑا ہے، حضور جو ہے زخمی ہوئے ہیں، حضور کا خون آپ کو معلوم ہے 2 دفعہ زمین میں جذب ہوا ہے، طائف کی گلیوں میں بھی جذب ہوا ہے، اور وادی احد کے اندر بھی آپ کا خون جذب ہوا ہے، پھر کہیں جا کر وہ نظام قائم ہوا۔ اس نظام کے بارے میں قرآن مجید میں اہل کتاب سے خطاب کر کے کہا گیا ہے، قل یا اہل الکتاب، اے نبی کہہ دیجئے ان اہل کتاب سے، لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہوں میں نہیں ہے، تم اپنی جگہ سمجھتے ہو کہ وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، ہم تو اللہ کے لاڈلے ہیں، اللہ کے بڑے بہت ہی چہیتے ہیں، لیکن اللہ کی نگاہ میں تمہاری کوئی وقت کوئی حیثیت نہیں، لستم علی شیء حتی تقیم التورات والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، جب تک کہ تم قائم نہیں کرتے تورات اور انجیل کو، جس کو تم مانتے ہو کہ اللہ کا کلام ہے، اس کو تو قائم کرو، اگر اس کو بھی قائم نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا اس پر ایمان نہیں ہے، تو تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہ میں نہیں۔ آج اسی آیت کو ہم ذرا لفظ بدل کر سمجھے، یا اہل القرآن لستم علی شیء حتی تقیم القرآن وما انزل الیکم من ربکم، اے قرآن کے ماننے والوں، قرآن کے دعوے داروں، قرآن پر یقین رکھنے والوں، قرآن کی محفلیں منعقد کرنے والوں، اور قرآن کی قرآت کے لیے کے مقابلے منعقد کرنے والوں، تمہاری کوئی حیثیت نہیں، کوئی تمہاری ہماری نگاہ میں وقت نہیں، جب تک کہ تم قرآن کو قائم نہیں کرتے۔ قرآن کے نظام کو دنیا میں قائم کرنا، وہ نظام سیاسی ہو، وہ نظام معاشی ہو، وہ نظام معاشرتی ہو، جیسا کہ حضور نے اور محمد الرسول اللہ والذین معہ، اسی آیت میں آگے آپ کو معلوم ہے اگلی آیت یہی تو ہے، اللہ کے رسول محمد اور وہ جو آپ کے ساتھی تھے، ایمان لائے تھے، ان کی جو خونچکاں جد و جہد تھی، جاں گسل محنت اور مشقت تھی، یہ جو بھی کچھ 23 برس کے اندر حضور نے سختیاں جھیلی اور صحابہ نے، اس کے نتیجے میں جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، اس کے بعد نتیجہ نکل آیا، حق آ گیا، حق قائم ہو گیا، حق نافذ ہو گیا، اللہ کا دین، اللہ کی پوری شریعت نافذ ہو گئی، یہ نہیں کہ کچھ احکام نافذ ہو گئے اور کچھ چھوڑ دیے گئے، ٹوٹل لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم۔ تو یہ ہے قرآن پر عمل کے 2 درجے، ایک ہے حکم بالقرآن، قرآن ہی کے ذریعے سے فیصلے کرنا، قرآن ہی کے ذریعے سے اپنی آراء بنانا، ایک ہے اقامت ما انزل من اللہ، جو قرآن تم پر نازل کیا گیا ہے اس کو قائم کرو، اس کا نظام برپا کرو۔ اب دیکھیے آخری چیز رہ گئی، اس قرآن کو پھیلاؤ، اس کو عام کرو۔ قرآن مجید صرف تمہارے لیے نازل نہیں ہوا، نوٹ کر لیجیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت صرف عرب کے لیے نہیں تھی، اگر صرف عرب کے لیے ہوتی تو آپ کا کام مکمل ہو گیا تھا، کہ نہیں عرب کے لیے تو نہیں، ما ارسلنا کا الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا، یہ تو فرما دیا گیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر تمام نوع انسانی کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر۔ تو
تو اب ظاہر بات ہے کہ یہ قرآن جو اترا ہے اگرچہ حضور نے صحابہ کرام کو پڑھایا, لیکن یہ کہ اس سے آگے کی پوری نوع انسانی کو کون پڑھائے گا؟ کیا چینی حضور کے امت دعوت میں شامل نہیں تھے؟ تو چین تک تو پیغام حضور کے ذریعے نہیں پہنچے گا. کیا یورپ میں رہنے والے جو ہیں وہ امت دعوت؟ دیکھیے, ایک ہے امت اجابت, جنہوں نے حضور کو قبول کیا وہ امت اجابت کہلاتے ہیں, اور جن کی طرف حضور کو بھیجا گیا وہ امت دعوت کہلاتے ہیں. پوری نوع انسانی امت دعوت ہے, پوری نوع انسانی تک حضور کو بھیجا گیا ہے, لہذا اس کا اب ذمہ دار ٹھہرایا گیا امت مسلمہ کو, مسلمانوں کو. اب تمہارا کام یہ ہے, میں نے تمہیں پہنچایا, تم آگے پہنچاؤ. یہی وجہ ہے کہ خطبہ حجت الوداع میں, وہ جو کہ انتہائی اہم خطبہ ہے اور بارکت العرا خطبہ ہے اور نہایت جامع خطبہ ہے, اس کے آخر میں ایک طرف تو حضور نے صحابہ کرام سے گواہی لے لی, الا هل بلغت, لوگوں میں نے پہنچا دیا یا نہیں, اور پورے مجمع نے بیک زبان کہا, انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت. ہاں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم گواہ ہیں, آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا, آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا. یہ امانت تھی آپ کے پاس, ہمارے لیے اللہ نے بھیجا تھا آپ کے ذریعے سے, تو آپ کے پاس تو یہ امانت تھی, آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا, ہمیں پہنچا دیا, اور آپ نے گمراہی کے اندھیارے جو ہیں ان کے پردے چاک کر دیے, اور آپ نے امت کی نصیحت اور حق اور اس ان کی خیر خائی کا حق ادا کر دیا. تین دفعہ حضور نے فرمایا الا بلغت, اور جواب ملا انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت, تین دفعہ. اور اس کے بعد انگلی انگشت شہادت اٹھائی آسمان کی طرف اور پھر لوگوں کی طرف, اللہم اشہد, اللہم اشہد, اللہم اشہد. اے اللہ تو بھی گواہ رہے کہ یہ جو بوجھ آیا تھا میرے کاندھے پر, جس کے لیے سورہ مدثر, سورہ مزمل میں فرمایا گیا تھا, انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, یہ قول ثقیل, یہ بڑی ذمہ داری, بھاری ذمہ داری اس قرآن کا پہنچا دینا, میں نے پہنچا دیا ہے اور یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا ہے. اس لیے کہ قیامت کے دن اس کا سوال جو ہے ہوگا انبیاء اور رسول سے ہوگا, ہم نے جو بات تم تک بھیجی تھی تم نے پہنچا دی تھی کہ نہیں. لہذا یہاں حضور نے گواہی لے لی, اور اس کے بعد فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ, اب جو یہاں موجود ہیں ان کا کام ہے کہ ان کو پہنچائیں جو یہاں موجود نہیں. اب پوری دنیا تک اس قرآن کا پہنچانا تمہارے ذمہ ہے, اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بعد جو دور خلافت راشدہ ہے اس میں کہاں کہاں تک قرآن پہنچا, کہاں کہاں تک دین پہنچا, کتنے بڑے رقبے کے اوپر اللہ کا دین قائم ہوا, نظام قائم ہوا خلافت راشدہ کے اندر. وہ تو یہ کہ ایک یہودی سازش عبداللہ ابن سبا کی, جس نے آپ کو معلوم ہے کہ وہ انٹرنل سیبوٹاج کیا اور آپس میں لڑا دیا مسلمانوں کو, اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں خانہ جنگی جاری رہی, اور 100,000 کے قریب مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں سے ختم ہو گئے. تب وہ سیلاب رک گیا, سیلاب کا بہاؤ ختم ہو گیا, جسے ڈرائیور لوگ کہا کرتے ہیں کہ گاڑی کا موشن ٹوٹ گیا. چڑھائی پر اگر گاڑی چڑھ رہی ہو, ٹرک ہے, لوڈڈ ہے, اگر اس کو وہاں رکنا پڑ گیا تو اب بڑی قیامت ہوتی ہے یہ کہ اسے دوبارہ سٹارٹ کرنا جو ہے, جب تک کہ آپ بریک سے پاؤں نہیں ہٹائیں گی تو آگے کیسے بڑھے گی, اور بریک سے بہاؤ ہٹاتے ہی وہ نیچے کو پیچھے کی طرف اترنا شروع ہو جائے گی. تو یہ جو کہتے ہیں کہ یہ اصل میں موشن ٹوٹ گیا, تو عالم اسلام کا جو بھی سلسلہ چل رہا تھا اور اسلام کی دعوت و تبلیغ, اور صرف دعوت و تبلیغ نہیں, جیسا کہ حضور نے عرب میں صرف دعوت و تبلیغ نہیں کی, دین کو قائم کیا, اسی طرح اس سیلاب میں صرف دعوت و تبلیغ نہیں تھی بلکہ دین کو قائم کرنا بھی تھا, نظام اللہ کا قائم ہوا. اب اس کے لیے محنت کرنا, جد و جہد کرنا, اس کے لیے آدمی پہلے قرآن سیکھے سمجھے. اسی لیے اس کے لیے فرمایا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, اور یہ بخاری شریف کی روایت ہے, جو آپ کو معلوم ہے کہ جو احادیث کے مجموعے ہیں ان میں سے ٹاپ کا مجموعہ جو ہے صحیح بخاری ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, لوگوں جان لو تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں
جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، قرآن پڑھیں اور پڑھائیں. یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ بلغوا عنی ولو آیتن، پہنچاؤ میری جانب سے اور مائی بہاف، کیونکہ میں پوری نوع انسانی کے لیے بھیجا گیا ہوں، اور ظاہر بات ہے کہ میرے پیغام کو اطراف و اکناف عالم تک پہنچانا اس کے لیے تمہیں محنت کرنی پڑے گی. میں نے بے شک محنت کی، میں نے تکلیفیں اٹھائی، میں نے فاقے جھیلے، میں نے پتھراؤ اپنے جسم اثر پر برداشت کیا. کیا نہیں کیا، کون سی تکلیف ہے جو حضور کو نہیں آئی صلی اللہ علیہ وسلم؟ ہم حضور کے امتی بنے پھرتے ہیں، لیکن ہم نے اس دین کے لیے، اس قرآن کے لیے، اس دین حق کے لیے کتنی محنت کی، کتنی مشقت جھیلی، کتنی قربانی دی، کیا بھاگ دوڑ کی. اس اعتبار سے قابل غور مسئلہ ہم سب کے لیے، اس لیے کہ دنیا کو ہمارے خلاف جو ہے مقدمہ لے کر آ جائے گی اللہ کی عدالت میں. اے اللہ، تیری کتاب ان کے پاس تھی، یہ خزانے کا سانپ بن کر بیٹھے رہے، نہ انہوں نے خود عمل کیا نہ ہمارے تک پہنچایا. تو اصل مجرم تو پھر یہ ہے، یہ مدعی تھے کہ یہ اللہ کا کلام ہے جو ہمارے پاس ہے، اور بڑے شوق سے محفلیں بھی منعقد کرتے تھے، اور سارا کچھ معاملہ ان کا جو ہے ہوتا تھا، حفظ بھی کرتے تھے، یاد بھی کرتے تھے، پڑھتے بھی تھے، تراویح میں سنتے بھی تھے نماز کے اندر کھڑے ہو کر. لیکن یہ ہے کہ انہوں نے قرآن ہم تک تو نہیں پہنچایا، تیرے نبی کی امانت جو ان کے پاس تھی انہوں نے خیانت کی، ہم تک نہیں پہنچائی. تو ظاہر بات ہے کہ اس کی جواب دہی جو ہے امت مسلمہ کو کرنی ہوگی. میں نے یہ چند باتیں آپ سے عرض کی ہیں، آپ ان پر غور کیجئے، اور اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو بھی جو بھی اس ابھی عمر کی اسٹیج میں ہیں کہ عربی زبان سیکھ سکتے ہیں، اور بہت مشکل نہیں ہے، ذرا سی محنت درکار، تھوڑی سی عربی کا جو ہے گرامر کا شعور ہو جائے تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ تو ہماری زبان ہی کی طرح ہے بالکل، اور خاص طور پر قرآن کی عربی جو نہایت سادہ ہے، بہت عمدہ ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، سلیس زبان میں ہے عربی، سلیس اور عربی یہ مبین، اسے قرآن مجید خود کہتا ہے. اسے موٹو بنا لے، خیرکم، اب نوٹ کیجئے، یہ حضور کا فرمان ہے. اگر ہمیں کچھ بھی ایمان اور یقین ہے حضور کی نبوت و رسالت پر، تو اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. ہمارے نزدیک زیادہ بہتر کون ہے؟ جو زیادہ اونچے چلے گئے کاروبار میں، زیادہ اونچے چلے گئے ملٹی نیشنلز کی ملازمت کے اندر. ہمارے ہاں کامیاب کون ہے جنہوں نے کسی سائنس کے میدان میں جو ہے اونچا مقام حاصل کر لیا، وغیرہ وغیرہ. حضور کچھ اور فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، خیرکم، اور یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے خیرکم. یہاں پر آپ کو معلوم ہے انگریزی میں کمپیریٹیو ڈگری ہوتی ہے، سپرلیٹیو ڈگری ہوتی ہے، گڈ، بیٹر، بیسٹ، بیٹر کے بعد بیسٹ آتا ہے. عربی زبان میں دو ہی ہیں، یہ جو ایک اس کے بعد اگر من لگ جائے گا تو اس کے معنی ہوں گے کمپیریٹیو، انا خیر من ہو، یہ ابلیس نے کہا تھا کہ میں اس آدم سے بہتر ہوں، تو من لگ گیا تو یہ بہتر کا ترجمہ ہوگا، اور اگر من نہ لگا ہو تو پھر یہ سپرلیٹیو ڈگری ہوگی، خیرکم، تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، سمجھے اور سمجھائیں، پڑھیں اور پڑھائیں، اور پھر اس سے آگے بڑھ کر اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ اس قرآن کے نظام کو دنیا میں قائم کرنے کے لیے یہ مملکت خداداد پاکستان، جس کو اس وقت بہت شدید خطرات لاحق ہیں، اللہ تعالی جو ہے اس پاکستان کی حفاظت کرے. لیکن اس کی حفاظت اسی طور سے ہوگی کہ ہم یہاں پر اللہ کے دین کو، یہ مملکت خداداد پاکستان ہے، سلطنت خداداد پاکستان، یہاں اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد کریں، اور اس کے لیے آپ تلاش کریں. یہ کام بغیر جماعت کے تو ممکن نہیں ہے، یہ تو انفرادی طور پر تو نہیں ہو سکتا. قرآن کا پڑھنا پڑھانا انفرادی طور پہ ہو سکتا ہے، یا انفرادی، یا کوئی ادارے قائم ہو جائیں، یا مدرسے قائم ہو گئے، یا انسٹیٹیوشنز قائم ہو گئے، اکیڈمیز قائم ہو جائیں، لیکن دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کے لیے تو ایک جماعت درکار ہے. علیکم بالجماع، یہ جو حضور کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ید اللہ علی الجماع، اور اس کے لیے یہ ہے کہ جماعت کون سی ہو، آئیے آپ کا کام ہے، تلاش کریں، محنت کریں، کون کون سی جماعتیں مدعی ہیں اس کی کہ وہ دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کر رہی ہیں، ان کا قریب سے مطالعہ کریں، دیکھیں جا کر ان کا طریقہ کار کیا ہے، اور یہ اسوہ رسول سے کس حد تک قریب ہے یا نہیں ہے. اس کے لیے یہ کہ یہ سارا مشاہدہ اور یہ محنت اور یہ تلاش اور یہ ریسرچ بھی جو آپ کریں گے، یہ بھی جہاد فی سبیل اللہ کے ذمن میں آئے گی. اس لیے کہ ارادہ آپ کا یہ ہوگا کہ میں جس جماعت کے اوپر بھی دل ٹھک جائے، میں اس میں شامل ہو کر اس جد و جہد میں عملاً حصہ لوں. میں انہی باتوں پر اکتفا کرتا ہوں، اور پھر آخر میں آپ حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں
کہ آپ حضرات نے بہت ہی سکون کے ساتھ میری گفتگو سنی ہے، میری تلخ نوائی کو بھی گوارا کیجئے، لیکن آپ کو اس تلخ نوائی کے پیچھے خلوص نظر آئے گا۔ میں جو اگر آپ کے لیے سخت الفاظ بھی میں نے کچھ استعمال کیے ہیں تو وہ اس لیے کیے ہیں کہ آپ جائزہ لیں، اپنا غریبانوں میں جھانکیں، ہم کہاں کھڑے ہیں، اور ہم اپنا تصور کریں کہ آج ہی ہو سکتا ہے کہ موت واقع ہو جائے، کیا معلوم ہے ہم میں سے کس کی موت سر پر منڈلا رہی ہو، کیا پتہ یہاں سے نکلیں اور حادثہ ہو اور اس کے بعد جو ہے ہمارا معاملہ وہ ختم، اس زندگی کا ختم ہو جائے۔ اور جیسا کہ قرآن حدیث میں آیا ہے، من ماتا فقط قامت قیامت، ہوں جو مر گیا اس کی قیامت تو ہو گئی، اس لیے کہ اب عمل کا دروازہ تو بند ہو گیا، اب تو حساب کتاب کا معاملہ ہوگا۔ جیسے کہ امتحان میں کہا جاتا ہے اسٹاپ رائٹنگ، وہ تین گھنٹے ختم ہو گئے، تو یہ ہمارے تین گھنٹے کسی بھی وقت ختم ہو سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے پہلے اپنا جائزہ لے لیں، حاسبوا انفسکم من قبل ان تحاسبوا، اپنا محاسبہ خود کرو، سوچو کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اور خاص طور پر آج کی جو محفل قرآن مجید کے حوالے سے ہے، کہ قرآن کے حوالے سے میں کہاں کھڑا ہوں، میں کیا کہوں گا اللہ تعالیٰ کے یہاں جا کر کہ تم نے پی ایچ ڈی بھی کر لی تھی لیکن تم نے عربی اتنی بھی نہ سیکھی کہ میری کتاب کو تم سمجھ کر پڑھ سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخرت میں سرخرو کرے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔